बूढ़े बाप अपनी जवान औलादों के जनाजे उठाते रहेंगे। माएं जिस वक्त उनको अपने लाल की सबसे ज्यादा जरूरत है, उस वक्त उनके लाल दुश्मनियों की भेंट चढ़ते रहेंगे। आखिर कब तक ये निजाम चलता रहेगा कि खुशी के मौकों पर बाकायदा एक मंसूबाबंदी के तहत गम की बरसात की जाती रहेगी। अभी हालिया वाकया मंडी बहाउद्दीन में पेश आता है, जिसमें एक शादी की तकरीब है और शादी की तकरीब में कुछ बदबख्त नौजवान जो हैं वो मुसल्ला होकर धावा बोलते हैं जत्थे की सूरत में, अंदर आकर अंधाधुंध लोगों को अपनी बदबख्ती का फायरिंग का निशाना बनाते हैं। इस दौरान इतला मिलती है कि 3 लोग जहान फानी से कूच कर जाते हैं और मुतअद्दिद अफराद के जख्मी होने की इतला मिलती है। कोहराम का मंजर था, पूरे मुल्क ने इस कोहराम को देखा। हर जगह ये बात हुई कि यार बेचारी वो खातून जिसकी शादी है, उसकी खुशी का, वो मर्द जिसकी शादी है उसकी खुशी के सबसे बड़े दिन पर क्या बदबख्ती करती है। आखिर ऐसा होता क्यों है? आज वो तमाम चीजें समझने के लिए उस गमजदा फैमिली के पास मौजूद है। मंडी बहाउद्दीन में इस वक्त हम मौजूद हैं जी, और मलकवाल का इलाका है, फिफरा बरादरी ने कहा जाता है और फिफरा ही गांव है। उनके कुछ मुअज़्ज़िज़ीन हमारे साथ हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बला जो इन तक आन पहुंची है ये क्यों आई है और इसे बचने का मुस्तकबिल में क्या रास्ता नजर आता है। हमारे साथ मोहम्मद आसिफ साहब मौजूद हैं। आसिफ साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप लोगों के लिए आसानी का मामला फरमाए। थैंक यू। और आपके ये गम का वक्त है, असूली तौर पर ये खुशी का वक्त था, लेकिन बदकिस्मती से गम आन पड़ा है। और मुअज्जिन शहजाद साहब भी हमारे साथ मौजूद है। अल्लाह आपके लिए भी आसानी का मामला फरमाए। मुद्दई मुकदमा भी हैं और मकतूल तारिक के भाई भी हैं। आसिफ भाई, आप यहाँ के बरादरी में एक नुमाया शख्स समझे जाते हैं, फिफरा बरादरी में। जी ऐसे ही। और दोनों घर आपके अजीजो कारिब हैं, कातिल भी मकतूल भी ऐसे। और इसकी एक हिस्ट्री है। ये दुश्मनी क्यों है, क्यों इतनी नफरत आपकी खूनी रिश्तों में पहुंच गई? एक माँ बाप की नस्ल जो है वो इस वक्त एक दूसरे के दस्तो गिरबां क्यों है, क्यों एक दूसरे खून के प्यासे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमारे साथ ये जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है, अल्लाह ताला हमें सब्र अता फरमाए और जो फौत हो गया उनकी मगफिरत फरमाए। मोहम्मद आसिफ नाम है मेरा, वाइस चेयरमैन, एक्स वाइस चेयरमैन यूनियन काउंसिल माजी, जो हमारी लोकल काउंसिल है उसका। ये जो जितना भी वकुआ, जो बात, ये जो जितनी लड़ाई आप पूछ रहे हैं कि फैमिली में जो हुई है, ये सिर्फ और सिर्फ एक जवेद इकबाल वल्द गुलाम रसूल नामी शख्स है। ये सारा जितना ये बंदे मर्डर हुए हैं, ये सारा उसका जो है ना वो जावेद इकबाल वल्द गुलाम रसूल। ये 2018, 19, 20 में ये शुरू हुआ है। पहले थोड़ी थोड़ी चपकलिश वगैरह, उसके बाद फिर मर्डर वगैरह, ये सारा। इससे पहले भी आपके मर्डर हो चुके हैं? जी, इससे पहले भी हमारा 2020 में डॉक्टर मजहर इकबाल मेरे चाचा हैं। डॉक्टर मजहर इकबाल तो वही साहब नहीं जिनकी बेटी की शादी? जी, उन्हीं की बेटी की शादी थी आज इनके चाचाजाद के साथ। जी, ये इस हद तक कमजरफ इंसान और कमजरफी इसने की है कि एक दुश्मनी होती है इलाके में, दुश्मनदारी होती है, जो भी है, लेकिन ये बच्चों का जो बच्चा है, बच्ची है, उनकी शादी, उनकी खुशी के मौका पे इसकी हवस पूरी नहीं हुई है। डॉक्टर मजहर को कत्ल करा के इसकी हवस पूरी नहीं हुई है। उसके बाद इसने जब उनकी बेटियों की शादी हुई तो उस शादी में इसने ये सारा प्लानिंग करके, प्री प्लान करके इसने ये वो सारा वकूआ करवाया। ये दुश्मनी आपकी, पहला कत्ल जो है वो 2020 में हो रहा है जी। इससे पहले ऐसा क्या वाकया हुआ था कि बात यहाँ तक आ गई कि बंदे मारने मराने पर? सर, इससे पहले एक वाकया, जायदादों के तनाजे हैं, कोई मुल्कों की लड़ाई है, क्या मामला है? जी, इससे पहले जो स्टार्ट हुई है ना वो इस जगह से हुई है कि हमारे गांव में एक मुतफिका तौर पे 4.5 एकड़ जमीन है कब्रिस्तान की। बस 4.5 एकड़ की जमीन का मसला है? जी, उसका मसला है। वो ये जवेद नामी और नजीर अहमद इसके मामू हैं, ये दोनों उस पर कब्जा करना चाहते थे। डॉक्टर मजहर इकबाल, मैं बजाते खुद और बाकी सारा गांव जितना भी, ऑलमोस्ट कुछ बंदे ऐसे हैं कि जो डरते हैं इससे। जवेद ये काफ़ी क्लेवर बंदा है। इसका जो है ना वो शैतानी माइंड है और ये साजिश कब्जा करना चाहता है और आप वहाँ पर कब्जा करना चाहता था। और हमने सारे गांव ने मिलके किया और गांव सारा कहता है कि हम आपको फॉलो करेंगे, आप किसी तरीके से भी इनको रोकें कि ये जगह कब्रिस्तान की है, इस पे आप वो कब्जा वगैरह ना करें। 4 किले रकबा, 4.5 एकड़ जी।
پھر جب اس نے یہ سارا چیز دیکھی ہے کہ گاؤں پورا اور کوئی نہیں کرتا ہے, یہ جو ڈاکٹر مظہر وغیرہ ہیں یہی مین جو ہے میرے آگے آ رہے ہیں, اگر یہ نہ ہوں تو میں یہ قبضہ ایزیلی کر سکتا ہوں یا میں اپنے استعمال میں جگہ لا سکتا ہوں. تو وہ اس نے 15/7/20 کو ڈاکٹر مظہر کا مرڈر کر دیا. جاوید اس میں یہ جو ابھی ملزم ہے, جاوید اقبال ولد غلام رسول, الطاف ولد غلام رسول اور نذیر احمد ولد جلال, یہ اس ایف آئی آر کے بھی ملزم ہیں. اچھا, 454 ڈاکٹر مظہر والی ایف آئی آر 454/20 میں, اس میں بھی یہ ملزم ہے. لیکن اس کا جولائی 2020 والی, جولائی 2020 والی, جی اس کا اصل بیک گراؤنڈ یہ ہے, وہاں سے یہ لڑائی ہماری سٹارٹ ہوئی. حکومت تھی, اس کے جو لوکل ہمارے نمائندے ہیں, منتخب نمائندے قابل احترام, میں کبھی کسی کو کرٹیسائز پی ٹی آئی کا دور تھا, میں کرٹیسائز نہیں کر رہا ہوں. محترم وسیم افضل چاند صاحب ہیں, ہمارے ایکس ایم پی ہیں, انتہائی قابل احترام ہے. ندیم افضل چاند صاحب ہیں, انتہائی اچھے انسان ہیں. نظر محمد گوندل صاحب ایکس ایم این اے اور ایکس منسٹر ہیں. لیکن میں ایک پرسنلی ریکویسٹ کروں گا کہ ایک جو ووٹ ہوتا ہے نا ہمارے دڑا سسٹم یا برادری سسٹم جو ہوتا ہے, ووٹ دینا ایک ہر بندے کا اپنا بنیادی حق حاصل ہے کہ کس طرح وہ دے سکتے ہیں, جس کو مرضی ہے وہ دے. ہمارا قصور یہ ہوا کہ ہم نے ووٹ جو ہے نا وہ اور پارٹی کو دے دیا, تو جاوید کو, چند برادری کو نہیں دیا, چند برادری کو ہم نے ووٹ نہیں دیا. ندیم افضل چاند نے, وسیم افضل چاند ہمارے حلقے کے جو ایم پی اے ہیں, اور نظر محمد گوندل صاحب ایم این اے ہیں ایکس. ہم نے ان سے بار بار ریکویسٹ کی ہے, وسیم افضل چاند سے بار بار میں نے پرسنلی خود ریکویسٹ کی ہے کہ سر آپ ایسا کریں, آپ ہمارے معزز آدمی ہیں, آپ جاوید وغیرہ کو اور ہمیں سب کو بٹھا کے آپ ہماری صلح کرا دیں. ابھی ہمارا کوئی نقصان وغیرہ نہیں ہوا تھا, نہیں ہوئے, ڈاکٹر مظہر کے قتل سے پہلے کی بات ہے. ادھر جو ہمارا گاؤں کا سسٹم ہے, یا یہاں پہ جو ایم پی اے اور ایم این اے ان کو استعمال کر کے بندے اپنا اثر رسوخ بڑھا کے تو وہ یوز کرتے ہیں. یہ جاوید جو ہے یہ چند برادری کے ساتھ, جی چند برادری کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہے, اور اس نے پورا فل پری پلاننگ کر کے جتنی گیم ہے, چھوٹے پرچے دیے, پھر بڑے پرچے دیے, ایسے کرتے کرتے نوبت یہاں تک پہنچی کہ انہوں نے ڈاکٹر مظہر صاحب کا مرڈر کروا دیا. کل کتنے پرچے اب تک ہو چکے ہیں آپ کی طرف سے جو اس آپ میں لوگوں پر ہو چکے؟ پہلے جو مرڈر کے بغیر ہے نا, ہمارے اوپر مرڈر کا ایک پرچہ ہوا ہے, اس میں شاہد نامی ایک لڑکا ہے, بلڑ کا, وہ مرڈر ہوا ہے جاوید کے گھر میں, 4 دیواری کے اندر. لیکن اس کا ہماری رہائش ہی اس سے کافی دور ہے. تو جاوید نے یہ جو بلڑ والے اس کے ورثاء تھے, جی تو پہلا مرڈر ہو رہا ہے آپ کا ڈاکٹر مظہر اقبال, جی ہمارا ہو رہا ہے. ان کا موقف یہ ہے کہ ڈاکٹر مظہر اقبال کے قتل کا بدلہ لیا ہے شاہد کو قتل کر کے, شاہد اقبال کو. پھر شاہد اقبال کے قتل کا بدلہ لیا گیا ہے اب آپ کی شادی پر دھاوا بول کے. ان کا موقف یہ ہے, جی ان کا موقف یہ ہے. لیکن ایکچوئل جو حقیقت ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. جی جب یہ شاہد کا مرڈر ہوا ہے اس وقت جاوید جو ہے اس نے شاہد کے ورثاء کو برین واش کیا, ان کو بولا کہ آپ ان لوگوں کے اوپر پرچہ دے دیں. انہوں نے جھوٹا مقدمہ ہمارے اوپر کرایا, جس میں ہم مقامی پولیس اسٹیشن میں بیٹھے, تھانہ میں بیٹھے, وہاں پہ ہماری انکوائریز ہوئیں, ڈی پی او صاحب نے ہمیں سنا, جتنے بھی اعلیٰ افسر ہیں انہوں نے سب نے سنا, انہوں نے ہمیں بے گناہ ڈکلیئر کیا, ہم بے گناہ ہو گئے. آپ کے مطابق شاہد کا قاتل کون ہے؟ شاہد کا قاتل ہم وہاں پہ نہیں تھے, کوئی پتہ نہیں کون ہے, لیکن اس کی اندر 4 دیواری میں ہوا ہے. مختلف اس کا وہ زاویہ بنتا ہے, مختلف زاویہ بنتا ہے کہ پتہ نہیں کس نے کیا ہے, کیسے کیا ہے. قبل از وقت یہ کہنا غلط ہے کہ میں کسی کے اوپر الزام لگا دوں کہ اس نے فلاں نے کیا ہے, نہیں. لیکن اس کے گھر اندر 4 دیواری کے اندر مرڈر ہوا ہے. دوسرے گاؤں کے بندے ہیں, یہ ریاض ولد امیر, اس مقدمے کا 951/23 ہے مقدمہ, اس کا مدعی ہے. یہ ان کو یہ جاوید نے جو ہے نا وہ گائیڈ کیا کہ آپ ان لوگوں کے اوپر پرچہ دیں. بعض اوقات جاوید پر تو آلریڈی مقدمہ تھا ڈاکٹر مظہر کے قتل, جی ڈاکٹر مظہر کا, تو یہ باہر کیسے پھرتے رہے؟ ایک شخص قتل ہوا ہے اور وہ اس کے سارے سر انتہائی معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ یہ اس وقت کے ہمارے مقامی ایم پی اے صاحب وسیم افضل چاند صاحب اور نظر محمد گوندل صاحب, حکومت پی ٹی آئی کی تھی. میں ان پہ الزام نہیں لگا رہا ہوں, لیکن میں نے ان سے ریکویسٹ کی بار بار کہ سر آپ اس چیز میں انوالو نہ ہوں, آپ ایسا کریں, ہم خاندان ہے ایک, آپ ہمیں بٹھا دیں. گو کہ ہم ووٹ نہیں دیتے ہیں, آج نہیں دیں گے کل دے دیں گے, یا کوئی اس طرح کا معاملات ہوتا ہے. آپ لوگ نمائندے ہیں ہمارے, آپ لوگوں کے لیے سب برابر ہے, آپ بڑے لوگ ہیں,
لیکن انہوں نے ذاتی دلچسپی لے کے اس مرڈر میں ان کی سپورٹ کی. ڈاکٹر مظہر کا مرڈر کیسے ہوا تھا؟ ڈاکٹر مظہر کا مرڈر ہوا تھا یہ جوید کی رہائش کے ساتھ، ان کی 2 ایکڑ کے وقفے پہ ان کا رہائش ہے. وہاں پہ وہ اپنا میڈیکل کلینک کرتے تھے، MDSS وہ حکیم تھے. تو وہاں پہ یہ جوید لوگوں نے کچھ اور بندے وہ جو مقدمہ ہے اس میں مینشن ہے سارے، ان کو ہائر کر کے آپ خود ساتھ شامل ہو کے انہوں نے وہ مقدمہ جو ڈاکٹر مظہر کو اکیلے کلینک کے اوپر، انہوں نے کلینک کے اندر گھر کے ساتھ ہی ملکہ وہ تھا کلینک، وہیں پہ انہوں نے مرڈر کر دیا. زخمی ہوئے جو ہاسپٹل بھی وہ نہیں پہنچے، وہاں سے ان کی ڈیتھ ہوگی. آج بھی بیہائنڈ دا بارز ہیں یا کوئی بھی نہیں؟ سر اسی وقت کوئی لوگ بھی بیہائنڈ دا بار نہیں ہوا ہے. ایک جو نذیر احمد نامی شخص ہے وہ 109 میں مقامی پولیس کی ملی بھگت سے اور سیاسی پریشر کی وجہ سے انہوں نے 109 میں وہ چلان کیا، جو 1-2 مہینے کے بعد اس کی بیل